مالِ تجارت پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں ہے؟ عزیزان، فقہ کے حوالے سے یہ ایک بین المسلمین فقہ کے اختلافی مسئلہ ہے۔ فقہ شیعہ کے مطابق 10 چیزوں پر حد نصاب کو شرائط کے ساتھ پہنچنے پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے۔ ایک ہے غلات اربعہ، گندم، جو، کشمش، خورما، ان کے علاوہ باقی پر نہیں ہے۔ اور جو چار جانور ہیں، اونٹ، گائے، بکری اور بھیڑ، لیکن ان کے بھی شرائط ہیں، جو گھر کے پالتو ہیں ان پر نہیں ہے۔ جنگلوں میں، صحراؤں میں باہر چڑھتے ہوئے گھر کی کوئی چیز استعمال نہ ہو، ایسے جانور پر نصاب کو پہنچنے کے بعد ہو، گندم جو بھی نصاب کو پہنچنے کے بعد واجب ہو۔ سونا اور چاندی ہے، ان پر زکوٰۃ واجب ہے، باقی زکوٰۃ واجب نہیں ہے فقہ کے مطابق۔ باقی اس کے لیے خبز جو ہوتے ہیں، خبز ظاہر ہر چیز پر واجب ہے، جو متمول جسے کہا جاتے ہیں، جس کی مارکیٹ کوئی ریٹ بن جائے، سال کے پورے ہونے پر بچ جائے یا بچایا جائے، تو اس پر خبز تو واجب ہو جاتا ہے۔ زکوٰۃ کے لیے ان 10 چیزوں پر ہے، باقی فقہ کے مطابق، جو اپنی اپنی فقہ کے مطابق عمل کریں گے۔ ہماری فقہ میں ایک مشکلی مسئلہ جو ہمارے کسی ڈپارٹمنٹل کسی عزیز نے مجھ سے سوال کیا تھا پرسوں، لیکن میں پرسوں جواب نہیں دے سکا، اور کل تو اللہ برادر محترم شیخ صاحب ادھر تشریف لائے تھے، بہت بڑے عالم دین ہیں، تو ساتھ ہی رہے ہیں اور لاہور میں مصروف خدمت ہیں، علمی شخصیت ہے، خدا کل وہ آئے تھے ان شاء اللہ۔ پروردگار سے دعا ہے، پروردگار کی توفیقات خیر میں اضافہ کرے یا اللہ، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور ادھر ہماری مجلس کو آپ نے رونق بخشا، اور یہاں ہمارے مومنین کو سننے کا، استفادہ کرنے کا موقع دیا۔ تو ایک کسی عزیز نے، یہ ہے سرکاری نوکری کے حوالے، سرکاری ڈپارٹمنٹل جو مسائل ہوتے ہیں، یہاں ہمارے دو مراجع پھر بھی فقہ شیعہ کے مطابق، آیت اللہ خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، آیت اللہ خوئی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، ابھی امام خمینی کے حساب سے رہبر معظم ہے، ایران کے مراجع ہے، کچھ آیت اللہ خوئی کے فتاوے کے ساتھ ساتھ آیت اللہ سیستانی نجف کے علماء کرام اور قوم کے اندر جو آیت اللہ وحید وغیرہ ہیں، جو آیت اللہ خوئی کے اسی مطلب نہیں دینے جو فتوے کے حوالے سے، تو ایک کا فتویٰ یہ ہے شرعی حوالے سے، آغا خوئی کے جو ماننے والے آغا سیستانی کے بھی سرکاری جتنی بھی مال ہیں وہ مال مجہول کے حکم میں ہے ہمارے یہاں۔ کیوں؟ ہمارے یہاں اسلامی حکومت، اسلامی ریاست ہے، لیکن اسلامی قوانین کی ریاست نہیں، یہاں شرعی طور پر اسلامی قوانین کے تحت نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ ہمارے اپنے قوانین ہیں، بہت سارے ایسے ہیں انگریز کے بنائے ہوئے، یا اسی بل کے اندر پاس کرتے ہیں، ابھی تو آپ پاس کر رہے ہیں، جتنے بھی قوانین بناتے جا رہے ہیں کوئی کہنے والا کچھ نہیں، اپنی مرضی سے بناتے جا رہے ہیں پاکستان کے قوانین، کسی کو چھوڑ دے رہے ہیں، کسی کو اندر کر رہے ہیں، تو یہ اسلام سے ان کا کوئی خاص تعلق نہیں ہے۔ ہمارے ادھر اسی بل کا حال دیکھا ہوگا، تو کیا یہ اسلام میں ایسا ہو سکتا ہے؟ اسلامی قوانین اس طرح سے بنائے جاتے ہیں؟ کیا یہی افراد قوانین اسلام بنا سکتے ہیں جن کو اپنے اسلام کا پتہ نہیں؟ لہٰذا یہ اسلامی قوانین نہیں ہے، اس لیے مجبور کہتے ہیں، مالک نہیں ہے، مجبور مالک نے تصرف کے لیے ہمارے لیے فقہ شیعہ کے مطابق حاکم شرع کی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہم اپنے طور سے نہیں کرتے، لہٰذا ہمارے مراجع نے ہمیں اجازت دی ہے کہ نوکریاں کر لیں، اور جو جائز ہے، یعنی کسی پر تجاوز نہ کریں، کسی کا حق نہ مارا جائے، کسی اور کے، جس طرح سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں، مثلاً عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ پیسہ دے کر سرینڈی کو خراب کیا جاتا ہے، میرٹ کی بامانی کی جاتی ہے، ایسا نہ ہو، ایسا مجھے کو اجازت نہیں دے سکتے، جہاں عادل انصاف کے تقاضے کو پورا کر کے کر لیں، تو حکومت میں نوکری کرنے کا آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ خوئی کی طرف سے اجازت ہے تصرف کے لیے۔ امام خمینی اور رہبر فرماتے ہیں اسلامی حکومت ہے،
مسلمانوں کی حکومت ہے تو جو ان کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کو قانون کی روح سے جتنا اختیار ہے اسی کے حوالے سے اسی سے پوچھے کر سکتے ہیں. اب آپ کے یہ تعلیم کا ہے, سکولوں میں فنڈ آتا ہے آگے سے بجٹ کے ذریعے جو بچ جاتا ہے, تو اسی مد میں خرچ کرنا ضروری ہوتا ہے, وہ تقسیم کر کے ایک روپیہ نہیں دے سکتے. کیوں؟ آفیشیل کام ہو تو اس کی الگ تنخواہ ہوتی ہے, ٹیچنگ ہو تو اس کی الگ تنخواہ ہوتی ہے. آپ کے لیے مزید اضافی کوئی, ہاں اضافی کوئی ڈیوٹی کے ہے آپ کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آپ کے لیے کوئی ہم سے زحمت تعین کر لیں ایسی چیزوں میں ہے تو وہ لے سکتے, اس کا اضافی ایک روپیہ بھی نہیں لے سکتے. یہ اسی میں خرچ کرنا ہوگا, تقسیم کر کے مثلا یہ کر, وہ کر سکتے ہیں, کرتے سے کون روکتا ہے؟ اور روکنے کا حساب کا وقت آئے تو پتہ چلے گا. ابھی دنیا میں کون روکتا ہے؟ جائز و ناجائز کو دیکھیں تو بہرحال حلال کھانے کی کوشش کریں. تو یہ ڈپارٹمنٹ نے ہر ایک ادارے میں, آپ یہ بتائیں پاکستان کا قانون اتنا سخت بنایا ہوا ہے اس لیے لوگ عمل نہیں کرتے, چور دروازے سے کام لیتے ہیں. آپ کسی چھوٹی سی مثال دنیا کا ایک دفعہ یہاں پانی کے لیے کنیکشن کا اتپادک آگے سے دفتر سے کہتے ہیں کہ پانی کے آپ آرڈر کے لیے آفیشیل آرڈر چاہیں تو 3 مہینے لگ جائیں گے, تو اس کو کیا کریں؟ کسی پلمبر کو 500 روپے دے دو, رات کو وہ سوراخ کر کے پانی دے دیے, آگے سے خود دفتر سے سکھائے گا, نہیں تو اس کے بڑے بڑے پروسیس سے آپ کو 3 مہینے لگ جائیں گے. اس کا 1000 روپے 500 اس کو دے دو, چینی سے سوراخ کرے گا, راتوں رات پانی گھر آ جائے گا. یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا سارے جو مڈل روڈ کو توڑ کر پانی دیا جاتا ہے, جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے. پانی پی رہے ہیں, وضو کر رہے ہیں, غسل کر رہے ہیں, مزے سے عبادت کر رہے ہیں, کر رہے ہیں نا, ابھی ہو رہا نہیں ہو رہا قبول, یہ تو مرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا. ابھی تو کیا پتہ کر رہے ہیں. خدا ہم سب کو دین کو سمجھنے کی اور اس پر صحیح طور پر پروردگار عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ عزیزان ایک یہ انشاء اللہ یہ پرسوں کا ہوگا الفاظ کوٹ, بہت ہی ہمارے اجتماعی مذہبی پروگراموں میں الفاظ کوٹ جو ہے بہت ہی ایک مضبوط ادارہ ہے. میں نے تو شروع میں اس کی جب انتخاب ہوا تھا کہا تھا اگر اس میں صحیح تربیت ہو جائے تو ہمارے حزب اللہ بنیں گے, لیکن اب اس کی طرف توجہ اتنی نہیں دی جا رہی, جوانوں نے حصہ نہیں دیا, قومی طور پر توجہ نہیں ہے. ہم ہر سال تک یہاں سے چندہ بھی کرتے ہیں اور مساجد کے نام پر, لیکن آج تک ہمارے ادھر ایک جوان بھی سیکورٹی میں نہیں لگایا. پیسہ سب سے زیادہ ہم جب کرتے دیتے ہیں آپ کی روشنی سے, لیکن چلو خیر ہے, قومی ادارہ ہے, یہ دینا کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو انشاءاللہ آج آپ جاتے جاتے کوئی مسئلہ اپنا کام آ جائے تو دینا تو ہر کوئی کرتے, للہ للہ دیتے ہیں ہم انشاءاللہ. یہ مذہب کی کام کر رہے ہیں, ہمارا کام نہ بھی کہیں ہم دیتے رہیں گے. ایک چھوٹا سا شکوہ تھا, کم از کم ایک دو جوان ادھر بھی آ جاتے, ابھی تک آیا نہیں ہے, لیکن ہم جو دے رہے ہیں خلوص سے دے رہے ہیں. تو آئے پیچھے جاتے جاتے تھوڑے سے جیب میں ہاتھ ڈال کے جائیں, جناب ابن فضل عباس کے نام پر خدا آپ کے مال و دولت میں انشاءاللہ برکت عطا کرے گا. صلوات پڑھیے. اذن ہمارا موضوع ہے اسلام اور آداب زندگی جوانوں کے لیے. بہت ہی بڑے علمی گفتگو کرنے سے بہتر ہے جو ہماری روزمرہ کی زندگی میں اسلامی آداب کیا ہے. لیکن بدقسمتی ہے سنتے ہم بہت ہی موقع پر عمل ہم سے نہیں ہوتے ہیں. یہ مسئلہ ہے, یہ میں بار بار کہتا ہوں, یا ہمارے ہم کہنے والوں میں خلوص نہیں ہے اس لیے آگے اثر نہیں ہو رہا, یا ہم خود بے عمل ہیں, ممبر سے ہم خود عمل نہیں کرتے تو اس کا آگے اثر, یا یہ ہے کہ ہم سن سن کے نا, میں یہ تو روز ہی سنا رہے, ہر سال سن کے کیا کر, عمل ہو تو تب ہے نا, عمل ہم کرتے نہیں ہیں تو کرنا چاہیے. جس کا ہمیں وراثتی طور پر یہ نظام, یہ طریقہ کار, یہ آداب زندگی ہمیں ملے گی, کسی کے کبھی نہیں ہونے. کتنی بڑی جن کے پاس نہیں ہے ان کو آپ ذرا پوچھ لیں, پھر پتہ چلے. جن کو یہ آداب ملے نہیں ہے, جن کے لیے یہ چیزیں پتا نہیں ہے, ماں باپ نے سکھائے نہیں ہے, ان سے پوچھے کیا ہے. تو آداب زندگی میں پرسوں میں چھوڑ کے گیا تھا کھانے پینے, کھانے کے جو آداب تھے
وہ میں آپ کو بتا دوں مختصرا. لیکن یہ چاہیے ہر کچن میں تقریباً کوئی 35 سے 40 آداب و مستحبات کھانا ہیں, وہ ہر کچن میں باورچی خانے میں اس کی لسٹ ہو, وہاں پر لگائے جائے اسی کو رابطہ ہو جائے, یہ دیکھتا ہو. لیکن نہیں ہے, ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا. مسالوں کی لسٹ ہمارے کھانے کے لوگوں کے, وہ اپنی مرضی سے کھائیں, لیکن آداب کے حوالے سے نہیں ہے. ان کا کوئی نہ کوئی انسان کے روحانیت پر جسم کا ضرور اثر ہے. میں آپ کو چھوٹے سے کھانا کھاتے ہوئے اسلام کے آداب میں دیکھیں, دوسرے کی شخصیت کا بھی خیال رکھیں. کیا ہے جی, نوالے چھوٹے چھوٹے منہ میں ڈالے. کیوں, چبانے میں آسانی ہے, نگلنے میں آسانی ہے, منہ کے اندر چبا چبا کے نیچے ڈال دیں گے تو میدے پر بوجھ نہیں آئے گا. میدا ام الامراض, ساری بیماری کی ماں ہے. تو لہٰذا چھوٹے نوالے بنائیں شریعت کے آداب کے ساتھ. میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں, آپ تہذیب الاسلام میں مسلم کتاب کا حوالہ دے تو اس میں لکھیں. چھوٹے نوالے کھائیں, چبا چبا کے کھائیں. تھوڑی سی چبا کے کھائیں تو اس کا اثر کیا ہوگا, جب اوپر سے ہم پیسا کسی نے قدرت میں کیا بنائے. دیکھیں دانتوں کے مختلف یہ جو وہ بنا ہے, دان مختلف بنے, داڑ بنا ہے, دانت بنا ہے. جو اکیلے ہوتے ہیں سنگل ہے اس کو دانت کہتے ہیں, جو ڈبل ہے ان کو داڑ کہتے ہیں. یہ دانتوں کا کام کاٹنا ہے, داڑوں کا کام چبانا ہے. چبا چبا کے نیچے ڈالیں گے تو جلدی سے ہضم ہو جائے گا. کھانا کھاتے میں اس سوائے جو ہم 3 پلیٹوں کے کھاتے ہیں, بہت سارے ایسے نظر آتے ہیں. ارے عزیز من, خود کھاتے میں دوسرے کا بھی تھوڑا خیال رکھو. اسلام یہ کہتا ہے اپنے آگے سے کھاؤ نا, ادھر سے ادھر سے ادھر سے کیا کرنا ہے, نہیں اپنے آگے سے کھاؤ. کھاتے میں سامنے والے کے چہرے کو مت دیکھو, اپنے آگے سے کھاؤ. بہت سارے کو میں نے دیکھا ہے 3 پلیٹ کے ساتھ کھاتے ہیں, جو مجھ سے نیچے گر جاتے ہیں وہ پلیٹ میں ڈالتے. یہ کوئی طریقہ دوسرا ہاتھ میرے ساتھ رکھو نہیں, کیا طریقہ, تمہیں کسی نے سکھایا نہیں. اپنے ذاتی پلیٹ ہو تو تم اس نے چلو گھیرا ہوئے جو چاول کے دانے ہیں, روٹی کے ٹکڑے ہیں, تو اسی پلیٹ میں ڈالو. 3 ساتھ کھا لیں دوسرے کو تھوڑ سکو. آپ کے طریقے کار سے دوسرے بندے کو تھوڑا سا محسوس نہیں ہوگا. آپ اپنے منہ سے جو گرا ہوا پلیٹ میں ڈال دیں, پھر پلیٹ میں ڈال دیں, ارے دوسرا بھی ساتھ کھا رہے نا. آداب زندگی ہے, یہ آداب کا خیال رکھیں. مہذب معاشرہ بنائیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں, آج میں اس کی طرف نہیں جاؤں گا. بعد میں آپ کا حوالہ دیا, آج پانی کی آواز قرآن مجید میں ہے. کلو واشربو, دونوں کے حوالے سے دیکھیں. پرسوں کھانے کا کہا, کیا کھانا ہے, طیبہ کھانا ہے. کتنا کھانا ہے آج وہ بتا. پانی پینا ہے, ضرورت کے مطابق پینا ہے, صاف پانی پینا ہے, لیکن کتنا پینا ہے وہ بتائے. لیکن انسانی مقاصد میں ایسا نہیں ہے, بناتے ہیں کیا کرنا پتا نہیں. موبائل بنایا ہے کیا, کیسے چلانا پتا نہیں. بنا کے اس میں یہ اس کے فنکشن یہ ہے, یہ اس سے یہ ہے, یہ سوفی یہ ہے, یہ ہارڈ یہ ہے, یہ وہ بات کیا کرنی اس نے, کیسے, کون سے جائز کون سے ناجائز کا پتا نہیں. لیکن اسلام یہ کہتا ہے کر رہے یہ نہ کرو, دیکھا یہ کرو یہ نہ کرو. اس موبائل کے فنکشن کو خراب کرنے کے حوالے سے بتایا ہے, استعمال کرنے والے کے لیے کوئی قانون نہیں. اسلام یہ کہتا ہے بنایا بھی یہ اس طرح سے کرو, اس طرح سے نہ کرو. کرو کے لیے 2 پہلو ہیں, نہ کرو کے لیے 2 پہلو ہیں. کرو کے لیے واجب کہتے ہیں, نہ کرو آرام کہتے ہیں. مرضی پہ چھوڑ دیا جہاں پر, اس کے لیے جو ناپسند ہوتا ہے اسے کراہت کہتے ہیں, جو پسندیدہ ہوتا ہے اسے مستحب کہتے ہیں. کیا خوبصورت نظام ہے. آج پانی کے حوالے کھانے کے لیے ایک ہی آیت کے تمہیں سورہ الاعراف کی 31ویں آیت, کلو واشربو, کھاؤ اور کھاؤ اور
مسرفین ضائع کرنے والوں کو وہ دوست نہیں رکھتا خدا، وہ خدا کا دوست نہیں ہے، وہ اللہ کا دشمن ہے جو اللہ کی نعمت کو ضائع کر دیتا. دیکھا کل کہا تھا کھاؤ طیبات کو، کھاؤ پاک، کھاؤ حلال، کھاؤ پاکیزہ، کھاؤ ضرورت، کھاؤ لذیذ، کھاؤ صحت مند، کھاؤ. لیکن ولا تسرفوا ضائع مت کرو. کھانے کے بارے میں تھا، کھانے کے بارے میں ایک رپورٹ میں آج تقریباً کوئی 5-6 سال پہلے، 7.5 ارب انسان کے لیے پروردگار ڈبل روز کا خرچہ پروردگار کے خزانے سے آتا، لیکن نصف آبادی پیٹ بھر کر نہیں سوتا. یہ انسان کی اسراف کی وجہ سے. آج ہماری لحاظ پانی میں پانی پیو، پانی انسان کی ضرورت ہے. پانی اردو زبان کا لفظ ہے، قرآن میں پانی کو ماء کہتے ہیں. میں تھوڑے سے جوانوں کے لیے علمی تھوڑے سے معلوماتی گفتگو تھوڑا سا کر کے پھر عملی کی طرف آتا. پانی اردو میں استعمال ہوتا ہے، اصل اردو نہیں ہے، یہ سنسکرت سے لیا گیا ہے، ماں کے لیے، آپ کے لیے، واٹر کے لیے. انگریزی میں واٹر واٹر ہو گیا، عربی میں ماں ہے، فارسی میں آپ ہے، اردو میں پانی، بلتی میں شو. شو پانی کو نہیں کہتے، تبادل ذہن چھو ضرورت پانی کی طرح جاتے ہیں، نہیں تو پانی چھو مارے ہو گئے. خاص طور اس پانی کے لیے کیوں تقریباً پچھلے سال کسی نے سوشل میڈیا پر یہ چھو کا جو استعمال ہوتے 40 جگہوں پہ استعمال کیا تھا. اس لیے آپ دیکھیں مارے کے استعمال ہوتے ہیں، پایو چھو، نیمکین چھو، واری چھو، غوندی چھو، واری چھو، جوڑی چھو، پانی نہیں تھا، مایات کے استعمال ہوتا تھا. اب صرف چھو کہیں تو یہ مایا جو پانی واٹر میں اس سے استعمال ہو رہا ہے، لیکن الگ سے کوئی لفظ نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیں پانی اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. قرۂ ارضی جسے ہم دنیا کہتے ہیں، دنیا کی تقریباً 29.5 خشکی ہے، 70.9 جو کسی کہتے ہیں قرۂ ارض پانی، 70.9 قرۂ ارض پانی ہے. کتنا پانی اللہ نے صرف کیا ہوا ہے؟ ایک تخمینے کے مطابق، ایک تخمینہ اندازے کے مطابق قرۂ ارض میں اللہ کی طرف سے پانی کی کتنی مقدار ہے؟ 32 کروڑ 60 لاکھ ارب گرن پانی اللہ کی طرف سے اس قرۂ ارض میں، 32 کروڑ 60 لاکھ ارب گرن پانی پروردگار کی طرف سے قرۂ ارض میں موجود. اس پانی کے مائع جسے ہم استعمال کرتے ہیں، یہ دو چیزوں سے کیمیائی مرکب ہے، آکسیجن اور ہائیڈروجن. آکسیجن کا ایک حصہ ہے، ہائیڈروجن کے دو حصے ہیں، اس کو کہتے ہیں کیمیائی مرکب. کیمیائی محلول نہیں ہے، کیمیائی مخلوط نہیں ہے، کیونکہ یہ مرکب ہے، دو اجزاء مل کر انسان کی ضرورت کے لیے. اللہ کیا فرماتے ہیں اس پانی کی طرح محتاجی کے حوالے سے؟ یہ پانی تو ہے، لیکن اللہ یہ فرماتا ہے ہم نے ہر مخلوق کو، ہر زیروح کو، وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. جہاں کے حیاتیات پڑھنے والوں کو پتا ہوگا، جیسے سر ہلا ہاتھ میں سر ہلا رہے، کیونکہ یہ بیولوجی کے کو پڑھاتے ہیں، کو پتا ہے حیاتیات کے حوالے سے دنیا کی ہر زیروح کو پروردگار پانی سے اٹھا کے. پانی انسان کی تخلیق کے لیے بھی کام آیا ہے، انسان کی بقا کے لیے بھی. پانی یہ دینی ضرورت ہے، پینے کے لیے کیا کریں گے، کیسے استعمال کرنا ہے. ہم نے
پانی پینے کی کچھ یہ تو پانی کے بارے میں تو مختصر میں معلومات ہوئی کہ ہمارے پاس ٹینک زیادہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت اس کو اگر آپ کائنات کی تخلیق کے بارے میں بھی دیکھیں, مولا امیر المومنین علیہ السلام کے نام والا پہلا خطبہ آپ ذرا پڑھ لیجیے, مطالعہ کر لیں بڑا ہی کام. کائنات کو کیسے بنایا, کسی کائنات کو سوچنے والے غیر مسلم نے تحقیق کر کے یہ نقطہ سامنے لایا تھا. واللہ نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ پڑھ کے مجھے یہ اندازہ ہوتا ہے اس شخص نے یا تو کائنات خود اپنے ہاتھوں سے بنائی یا بناتے ہوئے اسے دیکھا ہے. یہ ہے ہمارے مولا علی. کیسے بنایا؟ فرماتے ہیں پہلے اس نے فضا بنائی, فضا کو کشادہ کر دیا اور اس کی کشادگی میں وَخَلَقَ فِيهَا مِنَ الْمَاءِ, ایسا پانی اس کے اندر اس نے خلق کیا, پانی کو ایسا ہلا دیا جس کی وجہ سے جاگ پیدا ہو گئی, جاگ کو مضبوط بنایا, فرشتے بنائی, پھر سمندر اسی کے درمیان سے پہاڑ کے اتنے سخت قسم کے پہاڑ بنائے گئے. کتنا خوبصورت بنایا ہے. وہاں پر بھی بیسیکلی پانی کا. ہم کتنی عظیم نعمت کو جو ہمارے ہاں ہے اب اس کو استعمال کیسے کر سکتے. مولا فرماتے ہیں آج آپ یہ دیکھیں, مولا امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں زیر روح کے لیے حیات کا ذریعہ ہے. تو اس میں انشاءاللہ امید بھی ہے
احرام تھا میرے پر یہ فرض تھا اور مرکز کا قرض تھا وہاں تک پہنچ جایا انشاءاللہ اس کے لیے ہم سب مل کر اس مسئلے کو حل کریں گے انشاءاللہ پانی ہماری ضرورت ہی ہمیں پانی عبادت اللہ کا نعمت سمجھ کے شکر سمجھ کے پینا چاہیے پانی پیتے ہوئے ضائع ہونے سے اسراف سے بچانا چاہیے جو اسراف کرنے سے خدا ناراض ہے اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ پانی ضائع کرنے کوئی بھی چیز ضائع کرنے اللہ زیادہ اسراف اور فضول خرچ کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا پانی پیتے ہوئے تین گھونٹ میں پیئے خصوصاً کھانے کے دوران نہ پیئے کھانے سے پہلے پیئے یا کھانے کے بعد پیئے پانی پیتے ہوئے کھانے کھاتے ہوئے مولا علی فرمان علیہ السلام فرماتے پھونک نہ ماریں کیوں پھونک مارنے سے کسی بھی رضا کے لیے انسان کے اندر سے جو سانس باہر آ جاتے ہیں اندر سے جو ہماری طبیعت سے ہمارے پھیپھڑوں سے لگ کر جو سانس باہر آ جاتے ہیں باہر کی فضا کو لگتے ہی ایک تازہ جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں وہ دوبارہ انسان کے اندر چلا جائے تو اسے رسی آتے ہیں اس لیے نئے مولا نے فرمایا پانی کو اور کھانے کو پھونک نہ مارنا یہ آداب پانی اور تین گھونٹ میں پینا پینے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنا پیتے ہوئے پینے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ایک مومن موحد اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنا اور پانی پینے کے بعد ضرور آل محمد کی پیاس کو یاد کرنا آج آدمی پر سن چکے پانی کے قدر ہمیں ہو گئی اتنی ہماری گرمی بھی نہیں تھی پانی لوڈ شیڈنگ ہو گئی تو ہمیں اندازہ ہوا پانی کتنی بڑی نعمت ہے لیکن سات محرم الحرام سے آل محمد کا پانی بھی بند کر دیا گرمی اتنی شدت سے تھی چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے آپ کو اندازہ ہو پیاس کی شدت پانی کے ساتھ اس شخص کو ہوتا ہے جسے پیاس لگے گرمی کے دوران موسم میں جسے پیاس لگے تو پانی کی اسے قدر ہوگی اب آپ اندازہ کر لیں کربلا میں تقریباً 85 سے 120 تک کی خواتین تھیں 40 کے گود میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے سات محرم الحرام سے پانی بند کر دیا بچوں کے بارے میں آج آپ دن پر سن چکے میں آپ کو امام حسین علیہ السلام کا صرف ایک پیغام سناتا ہوں کتنی بڑی نعمت تھی امام جب جناب سکینہ امام حسین کے لاش پر پہنچی سہمی ہوئی ڈری ہوئی دشمن سے تماچے کھا کر کہیں نکلنے کی کوئی راہ نہ ملی تو قتل گاہ پر نکل گئی قتل گاہ میں پہنچنے کے بعد باپ کے لاشا بھی نہ پہچان سکی اس لیے ایک جگہ سے سکینہ نے کہا السلام علیکم یا بابا بابا کہاں ہو بابا کہاں ہو حسین کی کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی سکینہ باپ کی لاش سے کہتے ہیں لپٹ گئی ہمارے استاد فرماتے تھے لپٹنے کی بھی جگہ نہ ملی اسی ظالم نے مولا حسین علیہ السلام کے پائے اتھر سے جو موزے تھے وہ چھین کر اتار کر لے کر گیا اس لیے پاؤں کے تلوے خالی نظر آئے تو سکینہ نے پیشانی باپ کے تلووں پہ رکھ کر فریاد کرنے شروع کر تھوڑی دیر کے لیے سکینہ کو سکون ہوا تو آنکھیں لگی اسی دوران بابا نے خواب میں یہ ایک پیغام بھیجا ہمارے ماننے والوں کو بیٹا یہ پیغام ضرور دینا کیا پیغام تھا وہ پیغام کیا تھا ذرا پانی پیتے ہوئے مستی میں نہ پی لینا
کم از کم یہ ضرور یہ پیغام ذہن میں رکھنا آج کے بعد انشاءاللہ کل تو رہے ہوں گے یہ تذکر ہے شیعتی مہما شریف تم ماں عزم فذکرونی اے ہمارے ماننے والوں جب بھی کوئی ٹھنڈا پانی پیے تو ہماری پیاس کو یاد ہو كيف استسقي لطفل فابوا يرحموني من اسفر کے لئے کچھ بھی نہیں مانگا تھا ایک اون پانی تو مانگا تھا لیکن میں اسفر کو پینے کو پانی نہ ملا لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کاش ہمارے شیعوں ہمارے ماننے والوں عزادہ پانی کو بند کر دیا لیکن ہمارے آج کی مجلس کا جو تذکرہ ہوگا نوجوانوں کے لئے ہوگا وہ کون ہے وہ حسن مصطفیٰ علیہ السلام کا وہ یتیم جسے بیوہ ماں نے 10 سال تک بھی ہوتی تھی قاسم کے وہ جب 3 سال کی تھی بابا کے سائے سے محروم ہو گیا قاسم بیوہ ماں نے دن رات کر کے قاسم کی تربیت کی کربلا تک لے کر آ گئی شب عاشور قاسم کی ماں اپنے 13 سالہ اب آپ دیکھیں 13 سالہ نوجوان کو رات کو یہ تربیت میرے قاسم جب صبح ہوگی میدان میں رنگ شروع ہوگا تو علی اکبر سے پہلے جانا قاسم ایسا نہ ہو فاطمہ زہرا مجھ سے ناراض نہ ہو قاسم میں بیوا ضرور ہوں قاسم لیکن میرا پاس نہیں نہ قاسم سب سے پہلے عزیزان آپ یہ دیکھیں اس بیوا ماں کے کوئی سہارا نہیں لیکن اسلام میں قربان کرنے کے لیے اپنے ایک ہی سرمائے کو امام وطن پر قربان کر صبح عاشور ہوئی قاسم بار بار امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں آ رہا ہے لیکن آپ کو ایک جملہ بتاؤں قاسم ابھی حد ملوک تک نہیں پہنچا تھا اس لیے مولا حسین بار بار قاسم کو واپس کر رہے تھے قاسم ابھی ماں کے پاس جا ابھی ماں سے بھی جاتا لے کیوں جہاد اس وقت واجب ہو جاتا ہے جب حد ملوک کو آ جائے اور اس کا باپ بھی نہیں ہے ایک یتیم بچہ ہے یا کشمکش میں تو قاسم شخص یوں پہلو بات ان سے اجازت بھی مانے ماں ہم ہو سکتا قرار میں بچی ہو 3 سال ان کی وقل بابا حسن مشتبہ زہری کا زخمی زوں سے آخری وقل قسم جو رنگی قاسم کی شدہ کیوں امام مشتبہ سے قسم جو رنگی قاسم کی شدہ کیوں بہبوری بیان سنا قسل یوسف الوحیدی و قاسم بازو بچی تعویز به سیدتنی پومور افراپور چیز پروحیدی و قاسم که وقت سا زندگی تو لیلی حدر بخصوری وقت چون نارد ولی وسیعت و خیلد قسل قاسم دست کنو امام وقت دشمن اس کے لئے دشمن یہاں بھی مبارزی تیرے لیو
العظيم كربلاء ميدان بمطلوب بمطلوب الله باسم تحسين سيكفاسون بمطلوب بدين مباركس مباركسو هل قاسم Thank you.